अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा। 15वां पारा सूरह काफ कल हमने स्टार्ट की थी। 11 आयत हमने पढ़ी थी, तकरीबन 12 आयत, और जिसमें हमने पढ़ा कि सब तारीफ़ अल्लाह के लिए है जिसने अपने बंदे पर ये किताब यानी कुरान पाक नाजिल की ताकि इसके ज़रिए से वो अल्लाह के बंदों को डराए और नेक लोगों को जन्नत की बशारत दे। और इसके बाद फिर मुशरिकीन मक्का के अकायद और तमाम ऐसी कौमों के जिन्होंने अल्लाह ताला के लिए औलाद गढ़ ली, जैसे यहूद और नसारा ने भी, उनका ज़िक्र किया गया। और फिर कहा गया कि ये ऐसी इस बात की कोई दलील नहीं कि अल्लाह ताला ने औलाद बना ली है, बल्कि ये सब इनकी अपनी नफसानी ख्वाहिशात हैं जिन्हें ये जिस झूठ को ये अपनी ज़ुबानों से निकालते हैं। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई कि आप इनके दुख में अपनी जान को हलाक ना करें कि ये ईमान नहीं लाते। और जो कुछ भी ज़मीन पर मौजूद है इसे हमने इसकी ज़ीनत बना दिया है ताकि हम इन्हें आज़माएं, यानी कि कौन अच्छे अमल करता है। और फिर उसके बाद जो है, चूँकि कुरैश मक्का ने यहूद के कहने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से असहाबे काफ़ के बारे में पूछा था, तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने फरमाया कि क्या तुम ये समझते हो कि असहाबे काफ़ यानी गार वाले और कतबे वालों का हमारे मामला हमारी निशानियों में से बड़ी निशानी था। और जब कुछ नौजवानों ने गार में बना ली थी, और जैसा कि हमने कल पढ़ा था कि उस दौर का बादशाह दकियानूस जो है वो मुशरिक बादशाह था, और उस दौर का मज़हब ईसाइयत यानी इस्लाम ईसाइयत ही था, और तौहीद पर कायम थे ईसाई उस दौर में। और वो नौजवान जो हैं उनको अपनी जान का ख़तरा, अपने ईमान का ख़तरा लाहक हुआ, तो वो अपना ईमान बचाने के लिए उस गार में जाकर उन्होंने पनाह ली। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको वहाँ सुला दिया। और फिर अल्लाह फरमाते हैं कि हमने इन्हें उठाया ताकि मालूम करें कि हर दो फरीक में से कौन अपनी मुद्दत क़याम का ठीक हिसाब करता है। आज की आयत आयत नंबर 13। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहनु नकुस्सु अलैका नबअहुम बिलहक़ इन्नहुम फ़ित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनका बिल्कुल सच्चा वाक़या बताते हैं। वो चंद नौजवान थे जो अपने परवरदिगार पर ईमान ले आए और हमने इन्हें मज़ीद रहनुमाई अता फ़रमाई। ये मज़ीद रहनुमाई से मुराद अपने ईमान पर डट जाना, जैसा कि अगली आयत में इनके ऐलान से मालूम हो रहा है। इन्हें ज़ुबान से कुफ्र व शिर्क का कलमा कहना इस कदर दुश्वार था कि इन्होंने ऐसी बात कहने पर अपने घर-बार, कारोबार छोड़ने को तरजीह दी और सोसाइटी की नज़रों से रूपोश हो गए। अ अल्लाह फरमाते हैं आयत नंबर 14 में, वरबतना अला कुलूबिहिम इज़ क़ामू फ़क़ालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्दि लन नदउवा मिन दूनिही इलाहन लक़द क़ुलना इज़न शतता। और हमने इनके दिलों को इस वक्त मजबूत कर दिया जब इन्होंने खड़े होकर ऐलान किया, हमारा रब तो वही है जो आसमानों और ज़मीन का रब है, हम इसके सिवा किसी और को इलाह नहीं पुकारेंगे। अगर हम ऐसा करें तो ये एक बईदस अकल बात होगी। तो ये कितनी बड़ी बात है कि नौजवान यानी आज के नौजवानों को आप उस दौर के उन नौजवानों से कंपेयर करें। आज के नौजवान को सिवाय अपनी दुनिया, मोबाइल, इंटरनेट, अपना अच्छी ड्रेसिंग और खाने-पीने के अलावा किसी चीज़ का पता नहीं। लेकिन ये भी वो नौजवान थे जो अपने दौर में इन सारी चीज़ों को एन्जॉय कर सकते थे। लेकिन इन्हें इन सारी चीज़ों और इस दुनिया की ज़ेब-ओ-ज़ीनत के बजाय आखिरत की ज़्यादा यानी इन्होंने आखिरत को ले लिया, और आखिरत की ज़्यादा इम्पोर्टेंस इन्हें नज़र आ रही थी, और इन्होंने अपने ईमान को तरजीह दी। और बादशाह वक्त के सामने और सारी मुशरिक कौम के सामने ये अपने ईमान को लेकर खड़े हो गए। और जब इन्होंने कलमा तौहीद कहा तो इनकी जान ख़तरे में पड़ गई, और ये अपने ईमान को बचाने के लिए उस गार में चले गए, जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि हमने इनके दिलों को उस वक़्त मज़बूत कर दिया जब उन्होंने खड़े होकर ऐलान किया कि हमारा रब तो वही है जो आसमान और ज़मीन का रब है, और हम हरगिज़ उसके सिवा किसी और को इलाह नहीं पुकारेंगे। अगर हम ऐसा करें तो ये बिल्कुल ही अक्ल से गई गुज़री बात है। तो ये उस दौर के नौजवान थे, और चूँकि जवानी की इबादत, जवानी का ईमान अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है,
اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ایمان کی کو مزید پختگی عطا کی اور ان کے ایمان کو مزید راسخ کیا اور ان کو مدد دی۔ آیت نمبر 15 ہا اولائی قوم نتخذوا من دونہ آلیہ لولا یاتون علیہم بسلطان بین فمن ازلم ممن افترى علی اللہ کذبا۔ پھر آپس میں وہ نوجوان کہنے لگے، یہ ہماری قوم کے لوگ جنہوں نے اللہ کے سوا دوسروں کو الہ بنا رکھا ہے، ان کے الہ ہونے پر کوئی واضح دلیل کیوں نہیں لاتے؟ بھلا اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر تہمت لگائے؟ تو وہ اپنے ایمان میں مزید راسخ تھے اور وہ اپنی قوم پر حیران ہو رہے تھے کہ وہ کیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں۔ آیت نمبر 16 وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُحْيِي لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا۔ اور اب جب کہ تم لوگوں نے اپنی قوم کے لوگوں سے اور ان کے معبودوں سے جنہیں یہ پوچھتے ہیں کنارہ کر ہی لیا ہے، تو آؤ اس غار میں پناہ لے لو، تمہارا رب تم پر اپنی رحمت وسیع کر دے گا اور تمہارے معاملے میں آسانی پیدا کرے گا۔ تو جس زمانے میں ان توحید والے نوجوانوں نے غار میں پناہ لی تھی، اس وقت شہر افسن جس کے یہ لوگ باشندے تھے، ایشیائے کوچک میں بت پرستی اور جادوگری کا سب سے بڑا مرکز تھا۔ وہاں ڈائنا دیوی کا ایک عظیم الشان مندر تھا جس کی شہرت تمام دنیا میں پھیلی ہوئی تھی اور دور دور سے لوگ اس کی پوجا پاٹ کے لیے آتے تھے۔ وہاں کے جادوگر، عامل، فالگیر اور تعویذ لکھنے والے دنیا بھر میں مشہور تھے۔ شام اور فلسطین اور مصر تک ان کا کاروبار چلتا تھا اور اس کاروبار میں یہودیوں کا بھی خاصا حصہ تھا جو اپنے فن کو سلیمان علیہ السلام کی طرف منسوب کرتے تھے۔ شرک اور اوہام پرستی کے اس ماحول میں توحید والوں کا جو حال ہو رہا تھا، اس کا اندازہ اس فکرے سے کیا جا سکتا ہے کہ جو اگلے رکوع میں آ رہا ہے کہ اگر انہیں ہم پر اختیار مل گیا تو وہ لوگ یا تو ہمیں سنسار کر ڈالیں گے یا پھر ہمیں اس بت پرستی اور شرک والے مذہب میں واپس چلے جانے پر مجبور کر دیں گے۔ تو چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور انہیں اپنے دامن رحمت میں لے کر صدیوں تک ان پر نیند طاری کر دی، اور جب جاگے تو توحید اور توحید والوں کا دشمن بادشاہ دقیانوس مر کھپ چکا تھا، اور جو موجودہ بادشاہ تھا اس نے عیسائیت کا مذہب قبول کر لیا تھا۔ اس بادشاہ کا نام کیسر تھوڈوس تھا، ثانی بتایا جاتا ہے۔ اس کے دور میں پوری رومی سلطنت نے عیسائیت کا مذہب قبول کر لیا تھا، لہٰذا اب توحید والوں پر کوئی ایسی سختی نہیں رہی جو دقیانوس کے زمانے میں تھی۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان غار والوں کو جنہوں نے، اور آپ دیکھیں کہ جو ابھی ہم نے تفسیر پڑھی اس میں یہ پتہ چلتا ہے کہ اتنے بڑے شرک کے دور میں انہیں اپنی جان سے بھی زیادہ اپنے ایمان کی فکر تھی کہ اگر وہ چھپتے نہ تو ان کو مجبور کیا جاتا ایمان چھوڑنے کے لیے، اس لیے وہ اپنے ایمان کو لے کر اس غار میں چلے گئے۔ آیت نمبر 17 وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ ذَلِكَ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ مَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا۔ آپ دیکھیں گے کہ جب سورج نکلتا ہے تو ان کی غار کی دائیں طرف سے ہٹا رہتا ہے، اور جب غروب ہوتا ہے تو بائیں طرف کترا کر غروب ہوتا ہے، اور وہ نوجوان اس غار کی وسیع جگہ میں لیٹے ہیں۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ جسے اللہ ہدایت دے دے وہی ہدایت پا سکتا ہے، اور جسے وہ بھٹکا دے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے ایسا کوئی مددگار نہیں پائیں گے جو اسے راہ راست پر لا سکے۔ غار کا محل وقوع اور ہوا کی آمد و رفت اس آیت کے اندر بیان کی گئی۔ اس غار کا منہ شمال کی جانب تھا اور دوسری طرف کچھ چھوٹے موٹے سوراخ تھے، لیکن وہ اتنے تنگ تھے کہ ان میں سے آدمی گزر نہیں سکتا تھا۔ اس طرح غار میں ہوا کی آمد و رفت بھی رہتی تھی اور مناسب مقدار میں سورج کی روشنی اور دھوپ بھی اندر پہنچ جاتی تھی، لیکن چونکہ اس کا دہانہ شمال کی جانب تھا لہٰذا دھوپ کی شدت اور تمازت سے یہ لوگ بالکل محفوظ تھے۔ سانس لینے کے لیے جس قدر تازہ ہوا یا آکسیجن کی ضرورت تھی وہ بھی انہیں مہیا ہو رہی تھی، اور صحت کے لیے جتنی دھوپ ضروری تھی وہ بھی چھوٹے موٹے سوراخوں سے اندر پہنچ جاتی تھی۔ یعنی اللہ تعالیٰ کا ان توحید والوں کو ایسی غار کی جانب رہنمائی کر دینا
اور پھر انہیں صدیوں تک سلائے رکھنا، یہ باتیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ سے تعلق رکھتی ہیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے انہیں راہ ہدایت پر ثابت قدم رکھا۔ بلا شبہ جو شخص راہ ہدایت پر ڈٹ جانے کا عزم کر لیتا ہے تو اللہ اس کے لیے کوئی راہ پیدا فرما دیتا ہے جس سے اس کی مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی ایمان کا دعویٰ کرتا ہے اور اس پر جم جاتا ہے اور اس ایمان کو بچانے کے لیے اللہ کی راہ میں جان دینے کے لیے قربان ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے تمام کام آسان کر دیتا ہے اور اس کے ایمان کی حفاظت فرماتا ہے، جیسا کہ ان اصحاب کہف والوں کے ساتھ ہوا۔ آج کی آیات یہیں تک، انشاءاللہ اس سے آگے ہم اس واقعے کو کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی اصحاب کہف جیسا خوبصورت اور پختہ ایمان نصیب فرمائے۔ اللہم زینا بزینت الایمان، اللہم انا نسألک الحسن الخاتمہ، اللہم ثبت بکلمہ لا الہ الا اللہ عند الموت، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔